बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कल मेरी एक सिस्टर का कमेंट आया जिसमें उन्होंने बताया कि अल्लाह सुब्हानो तआला ने उनको 15 साल बाद अपना घर अता किया। 15 साल से वो किराए के घर में रह रही थी और कहती हैं कि मैं इतनी परेशान हो चुकी थी, शौहर का कारोबार भी नाकाम हो चुका था और ज़हनी दबाव था, घर के हालात बहुत ही ख़राब हो चुके थे। लेकिन फिर कहती हैं कि एक दिन मुझे यूट्यूब से ही मैंने एक वजीफ़ा सुना और मैंने पूरी नीयत और यकीन और आंसुओं के साथ मैंने वो वजीफ़ा किया। कहती हैं कि 40 दिन मैंने वो वजीफ़ा किया और जब वजीफ़ा कंप्लीट हुए को 10 दिन हो गए थे और 10 दिन के बाद मेरे मामू ने मुझे एक प्लॉट गिफ्ट कर दिया और कहा कि तुम्हारी दुआएं शायद आसमानों तक पहुंच गई हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने ज़ाती घर में हूँ और अल्लाह का शुक्र है कि हमारी ज़िंदगी बदल चुकी है। अल्लाह ने हम पे बहुत करम किया है। ये थी मेरी एक सिस्टर जिन्होंने अपने घर का, अपने ज़ाती घर का एक्सपीरियंस शेयर किया। और बहुत सारी मेरी बहनें ऐसी हैं जो ससुराल में नहीं रहना चाहती, लेकिन उनकी सिर्फ यही मजबूरी है कि वो अलग हो नहीं सकती। उनकी जेब इजाज़त नहीं देती कि वो कहीं जाके रेंट पे रह लें या फिर कहीं अपना घर ख़रीद लें। ये पॉसिबिलिटी नज़र नहीं आती और इसी वजह से वो सालों साल अपनी ऑलमोस्ट आधी से ज़्यादा ज़िंदगी एक ही घर के नीचे, एक ही छत के नीचे, एक ही घर में सिसक के परेशान होकर टेंशनों में गुजार देती हैं, सिर्फ इस वजह से कि वो अपना घर नहीं ले पाती। तो ये जो हसरत है, ये जो ख्वाहिश है, हर औरत की होती है कि उसका एक अपना घर हो जिसमें वो अपनी मर्ज़ी से हर काम कर सके, अपनी मर्ज़ी से सेटिंग कर सके, अपनी मर्ज़ी से वो खाना बना सके, अपनी मर्ज़ी से सो सके, अपनी मर्ज़ी से वो जागे। जो जॉइंट फैमिली में रहती हैं वो मेरी सिस्टर अच्छे तरीके से वाकिफ़ होंगी इन तमाम इश्यूज़ से कि जॉइंट फैमिली में सोना, जागना, उठना, बैठना, खाना पीना, आपका सब कुछ बाउंड होता है। हर वक्त आप पे जो नज़रें होती हैं वो एक सीसीटीवी कैमरे की तरह फिक्स होती हैं, तो आप अपनी मर्जी से कोई भी काम नहीं कर सकते। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा आजमाया हुआ वजीफ़ा बताने जा रही हूँ जो एक सिस्टर ने किया और अल्लाह सुब्हानो तआला ने उनको अपना ज़ाती घर अता किया। क्योंकि देखिए, हमारे लिए हमें मुश्किल लगता है, हमें लगता है किस तरह से ये होगा, लेकिन अल्लाह सुब्हानो तआला के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं होता। ठीक है, तो अगर आप लोग भी सालों से किराए के घर में रह रहे हैं और आप भी बार बार अपना घर खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हर बार नाकामी हुई और आपकी सबसे बड़ी ख्वाहिश अपनी छत थी, अपना अलग घर था, तो आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। तो वीडियो को आपने लास्ट तक ज़रूर देखना है, कोई भी पार्ट मिस नहीं करना। देखिए, आज के दौर में महंगाई, महंगे किराए और बहुत सारे इस तरह के प्रॉब्लम्स सोसाइटी में चल रहे हैं जिससे लाखों लोग जो है वो परेशान हैं। रोज़ रोज़ किराया देना, बार बार घर बदलना, बच्चों का स्कूल तब्दील करवाना, ये सब एक ज़हनी अज़ियत बन चुकी है उन लोगों के लिए जो किराए के घरों में रहते हैं। और वो मेरी बहनें जो जॉइंट फैमिली में रहती हैं, सास और नंदों के हाथों परेशान हैं और वहाँ रहना उनके लिए एक ज़हनी अज़ियत बन चुका है। तो उन सब के जहन में एक यही ख्याल आता है कि क्या हम इस किराए के घर से निकल सकेंगे कभी? क्या हम इस जॉइंट फैमिली के घर से निकल कर अपना अलहदा घर ले सकेंगे कहीं? तो ये एक औरत की सबसे बड़ी ख्वाहिश होती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए निकलने के रास्ते बनाता है और उसे वहाँ से रिस्क देता है जहाँ से वो गुमान भी नहीं करता। तो आज मैं आपको जो वजीफ़ा बताने जा रही हूँ वो बहुत ही आसान है, मुख्तसर सा है, मगर बहुत ही पावरफुल है। आप इस बात का यकीन रखें, ये वजीफ़ा बहुत पुरअसर है। ये उन लोगों के लिए है जो दिन रात दुआएं करते हैं कि या अल्लाह हमें अपना घर नसीब फरमा, जिनके दिल में तड़प है, जिनके दिल में अपना घर लेने की सूरह आराफ की आयत नंबर 10 को 101 मरतबा पढ़ना है कि रोज़ाना आपने फजर की नमाज के बाद आपने इशा के बाद पढ़ना है। आपने दुरूद शरीफ लाज़मी पढ़ना है। फिर 100 मरतबा आपने अल्लाह के ये इसमें मुबारक पढ़ना है, या वहाबू। या वहाबू का मतलब होता है ए अता करने वाले,
ٹھیک ہے. اور آخر میں آپ نے سجدے میں جا کر روتے ہوئے دل سے دعا کرنی ہے اپنے گھر کے لیے، یا اللہ ہمیں بھی اپنا گھر عطا فرما جو ہمارے لیے باعث سکون ہو. اب جب آپ وظیفہ کر رہی ہوں گی تو آپ نے اس بات کا توکل رکھنا ہے کہ میرے لیے مشکل ہے، میرے لیے وسائل کا ملنا بننا مشکل ہے، لیکن میرے اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے. وہ جب ارادہ کر لیتا ہے وہ کہہ دیتا ہے کن، اور وہ چیز ہو جاتی ہے. تو بس آپ نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے آگے اپنی فریاد رکھتے رہنا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے آگے گڑ گڑاتے رہنا ہے. اور جب آپ وظیفہ کر رہے ہوں تو آپ پورے یقین کے ساتھ کیجئے. کوئی اللہ کا نام پڑھ رہے ہیں، جیسے اس میں آپ نے یا وہابو پڑھنا ہے، تو یا وہابو اے عطا کرنے والے، آپ نے جیسے جیسے یہ اس نام کو پکارنا ہے ویسے ویسے اپنی حاجت، اپنی شدت، تڑپ، آنسو ان میں اضافہ کرنا ہے. آپ نے رو کر اللہ کا یہ نام پکارنا ہے کہ اے عطا کرنے والے، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے. یہ خوبصورت نام ہے اللہ کے، اللہ کو ان کے اس ناموں سے پکارنا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ وظیفہ آپ نے مسلسل 40 دن تک کرنا ہے، اور اگر آپ اس کے درمیان میں صدقہ دیتے رہیں تو بہت ہی اچھی بات ہے. ہر 10 دن کے بعد آپ صدقہ کرتی رہیں. آپ کے اس عمل کو، آپ کے اس وظیفے کو یہ بہت ہی پاورفل بنا دیتا ہے، کسی بھی وظیفے کے درمیان میں صدقہ کرنا. اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ آپ نے نماز نہیں چھوڑنی ہے، نماز میں کوئی کمپرومائز نہیں کرنا ہے. اب یہ سوال آئے گا کہ کیا ہم اس کو پیریڈز میں پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے، کہ اوبیسلی 40 دن کے اندر پیریڈز بھی ہوں گے، تو آپ اس کو پیریڈز میں بھی پڑھیے گا. موبائل سے دیکھ کے صبح شام آپ اس کو پڑھ سکتی ہیں. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اللہ نے تمہارے گھروں کو تمہارے لیے سکون کی جگہ بنایا ہے. گھر صرف 4 دیواری کا نام نہیں ہوتا، بلکہ یہ محبت، آپ کی تحفظ کا، آپ کی سیکیورٹی کا، آپ کی عزت کا مقام ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اپنا گھر انسان کی عزت اور وقار کی علامت ہے. مولانا طارق جمیل ایک بہت ہی خوبصورت بات کہتے ہیں، اللہ سے مانگنے والا کبھی خالی نہیں لوٹتا. اور گھر کی دعا اتنی بڑی دعا ہے کہ اس میں بچوں کی نسلوں کا سکون چھپا ہوتا ہے. تو اپنے گھر کی دعا کریں، اپنے بچوں کے نسلوں کی، اپنے بچوں کے سکون کی دعا کریں. تو ہم کیوں نہ ایسی ہستی سے مانگے جو ہر ایک کو عطا کرتا ہے، جو کبھی کسی کو خالی نہیں لٹاتا. تو وہ ہمیں کس طرح خالی لٹا سکتا ہے؟ پیر ذوالفقار علی کہتے ہیں کہ جو روزانہ یا وہابو کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگتا ہے، اللہ اس کی زندگی بدل دیتا ہے. تو میری تمام سسٹر، اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ کے ہاتھ میں ہے. یا تو وہی زندگی، وہی پریشانیاں، سسرال کی، ساس کی، سسر کی، پھر 40 دن کا سفر. اس کے آخر میں انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اپنا گھر عطا کریں گے. دیکھیں وظیفہ تھوڑا سا لمبا ہے، 40 دن آپ کو کہنے کو بہت بڑے لگیں گے، لیکن آپ دیکھیں تو صحیح کہ ان 40 دنوں کے بعد آپ کو ریوارڈ کیا مل رہا ہے. دیکھیں آپ کچھ محنت کریں گے، کچھ اپنی انپٹ دیں گے، تبھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے آپ کو اجر ملے گا، تبھی تو آپ اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہوں گے. تو اگر آپ کو اپنی زندگی میں کچھ حاصل کرنا ہے، کوئی مقام حاصل کرنا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے رستوں پہ آئیں. دیکھیں اللہ کے دوست بن جائیں. جب آپ اللہ کے قریب ہو جائیں گے تو آپ کو نہ صرف آخرت کی بلکہ دنیا کی کامیابیاں بھی ملنا شروع ہو جائیں گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب پہ رحم کرے، اپنا کرم کرے، اپنا فضل کرے. تو ضرور اس وظیفے کو کیجیے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کو آسان کرے. اللہ پاک زرین خان، عمرانہ پروین، نازیہ بانو، ثانیہ تحریر، محمد عبداللہ، خیر النشا، صاحب، شعیب خان، مزلفہ سرفراز انمادر، صبیحہ نوید، جنید احمد، مریم معظم، سیدہ بی بی، سدرہ منظور، نصر، ریحانہ انصاری، بنش اشفاق، شیبہ میر، نمرہ انصاری، عرفانہ اینڈ فیملی، شہباز، عالیہ فیضان، علیان خان، اے ایس خان، اسما خٹک، قندیل حیات، نغمہ خان، مہرو، غلام رسول، عارف خان سن، لائبہ، کومل اعظم، علینا پروین، ایمن، رضیہ سمی، ہما نگار، خالد خان، اے ایس خان، غلام سرور، بلکیس بانو، شمع پروین، اعجاز خان، نسیم اقبال، ڈاٹر، ریان، شیخ آفتاب، سن، جہانزیب، پنکی پروین اینڈ بردر، سویرہ خان، عرفان، ایمن، نزت، مہناز، مظفر، آفرین اینڈ فیملی، رانا عمر، مسز علی، مسرت یاسین، پروین بانو. اللہ پاک میری ان تمام بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے. ان تمام بہنوں کی جو بھی حاجات، اللہ پاک ان حاجات کو پورا کر دیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں بے اولاد ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ سے نوازی. اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں میکے میں بیٹھی ہیں، ان کے شوہر ان کو لینے نہیں آ رہے، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں نرمی ڈال دیجئے، ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں، ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک
ان کے رزق میں وسعت عطا کیجیے. اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے. آمین ثم آمین. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا. انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے. اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس. اللہ حافظ.